کرکٹ سے محبت کرنے والوں کے لیے دبئی میں ایک خاص ریسٹورنٹ کا افتتاح کیا گیا، جس کو پاکستان سپر لیگ کی مشہور ٹیم پشاور زلمی کے نام سے منسوب کیا گیا ہے۔ اس ریسٹورنٹ میں تمام پاکستانی مشہور کھانے دستیاب ہیں، جس کے مینیجنگ پارٹنر حماد خان اور شہناز خانم ہیں۔ پشاور زلمی ایک بہت زبردست ٹیم ہے اور ہم نے اسی کے نام پہ اس وجہ سے یہ نام رکھا ہے ریسٹورنٹ کا کہ کرکٹ لورز یہاں پر ہیں، تو آپ کو یہاں پر ہر قسم کا فوڈ ملے گا جو آپ کو پاکستان میں یاد آتی ہیں۔ شہناز خانم، میں سوشل ورکر پہچانی جاتی ہوں دبئی میں، بزنس وومین تو ہوں، لیکن یہ ہے کہ آج میرا دل چاہا اپنے ریسٹورانٹ میں بلاؤں پاکستانی کمیونٹی کو، پاکستانی فیملیز کو، اور اچھا لگے گا۔ وہ آئے اور بہت انہوں نے ہمارے یہاں کا کھانا پسند کیا تو مجھے بہت خوشی ہوئی۔ افتتاحی تقریب میں پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور اس ریسٹورنٹ کے منفرد نام کو خوب سراہا۔ عبد الفہیم، نیوز الرٹ، متحدہ عرب امارات۔